باپا کو دکھا دو یار. کیا بات ہے, ریڈی ہو گیا ہے؟ چلے دکھائیں دکھائیں. ماشاء اللہ سبحان اللہ, اب تو کالیں اور بڑھ جائیں گی. بڑھ جانے چاہیے. الحمد للہ آج ہم ایک حصہ بھیا گھر آئے ہوئے اور یہاں ماشاء اللہ بڑے پیارے پیارے تبرک آتے ہیں. منہ مبارک پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے جلوہ فرمائے. اچھا روزہ پاک کے جانی مبارک کے اندر کی خاک مبارک بھی یہاں تشریف فرمائے. غلاف کعبہ یہ 50 سال پرانا غلاف کعبہ, پھر یہ دوسرا غلاف کعبہ کے پیس ٹکڑے مبارک, اور جناب یہ اس میں سبحان اللہ یہ پتھر مبارک کعبہ شریف کے اندر کے مسجد نبوی شریف کے فرش کا ماربل, اللہ اللہ. تو جہاں تبرکات ہو وہاں دعا قبول ہوتی ہے. آئیے مل کے دعا کرتے ہیں. الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی سید المرسلین. یا اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما, پروردگار ہماری بے حساب مغفرت فرما, ہر دعوت استانی والے والی کو بے حساب بخش دے. پروردگار تبرکات کی ہم زیارت کرتے ہوئے تجھ سے ان تبرکات کے وسیلے سے عرض کرتے ہیں کہ ہمارے یہاں جو ٹیلی تھون کا سلسلہ ہو رہا ہے مدارس المدینہ جامعات المدینہ کے لیے, تو اس میں جو بھی حصہ لے ایک یونٹ دے, کم از کم ایک یونٹ جو بھی جمع کروائے, اے اللہ ان تبرکات کے صدقے میں ان کو اس سے پہلے موت نہ آئے جب تک تیرے محبوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا دیدار نہ کر لے. اور جو جتنے زیادہ یونٹس جمع کروائے ان کو اے اللہ ان کا نیکیوں کا پلڑا قیامت میں اتنا ہی وزندار ہو. اللہ جتنے بھی اسلامی بھائی اور جتنی بھی اسلامی بہنیں, میرے مدنی بیٹے میری مدنی بیٹیاں, ہماری جامعات المدینہ اور مدارس المدینہ کے لیے جو ٹیلی فون کا سلسلہ ہے مدنی عطیات کی مہم ہے, اس میں جو جس طرح بھی حصہ لیں اپنے پلے سے جمع کروائیں رقم یا دوسروں سے ترغیب دے کر حاصل کریں, جس طرح بھی حصہ لیں ان سب کو اس سے پہلے موت نہ دینا جب تک پیارے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا جلوہ نہ دیکھ لیں. اے اللہ اے کاش تیرے کرم سے تیرے پیارے حبیب سرانے تشریف لے آئے آخری وقت ہمارے اور کلمہ پڑھائیں اپنے قدموں میں سلائیں. آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. امیل سنت کا دعائیہ انداز میں میں کہہ رہا ہوں کہ یہ شرکت فرمانا حق یہ سمجھے کہ یہ کر گیا. وہ دیکھو بڑوں کی بڑی ادائیں ہوتی ہیں. تو ایک ایسا عمل ہو گیا کہ ترغیب بھی ہو گئی, دعا بھی ہو گئی اور آگے کے آداب بھی ہو گئے. جی عبدالحبیب بھائی, اب تو ماشاءاللہ مدنی چل کے ناظرین کو اور آگے بڑھ کے جتنے دے چکے ہیں اس کو بھی بڑھا دینا چاہیے کہ اللہ کے ولی جو ہیں منہ مبارک کے قریب تبرکات کے قریب ان سب کے لیے دعائیں کر رہے ہیں جو حصہ ملا رہے ہیں جو کوششیں کر رہے ہیں. تو یورپ میں یو کے میں اس وقت شام کا وقت ہے اور امریکہ میں اس وقت دوپہر کا وقت ہے. ماشاءاللہ میسیجز بھی آ رہے ہیں ہمیں آپ کی مزید